میسور حضرت ٹیپو سلطان شہید کی 268 یوم پیدائش تقاریب کا مختلف مقامات پر انہیں خادم المہ لایا گیا۔ دفتر امبیڈکر نیشنل کانگریس میں قومی صدر امبیڈکر نیشنل کانگریس و صدر نشین امبیڈکر نیوز اینڈ انٹرٹینمنٹ چینل نواب قاسم علی خان صاحب کی صدارت میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر حضرت ٹیپو سلطان شہید کے پورٹریٹ پر گلہ عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر اپنے صدارتی خطاب میں امبیڈکر نیشنل کانگریس کے قومی صدر نواب قاسم علی خان صاحب نے کہا کہ حضرت ٹیپو سلطان شہید جیسا حکمران شاید ہی کوئی ہوگا۔ وہ ایک عظیم سپہ سالار، حلیم حکمران اور بلند پائے عالم و با عمل شخصیت کے مالک تھے۔ ان کے گمان اور وجدان میں ایک اسلامی ریاست کے قیام کا تصور تھا، جس میں وہ بڑی حد تک کامیاب بھی ہوئے۔ نواب قاسم علی خان صاحب نے کہا کہ مسلمانوں کی تاریخ رہی ہے کہ انہوں نے سر نہیں جھکایا بلکہ سر کٹا دیا۔ اس موقع پر سینئر صحافی نواز غالب، امبیڈکر نیشنل کانگریس جنرل سیکرٹری کے گٹیا، کومل یادو، سبیحہ تبسم، نصیر الدین قادری و دیگر نے خطاب کیا، جبکہ اس پروگرام کی نظامت سینئر صحافی ہادی راحیل نے نبھائی اور سینئر صحافی احمد مکیش کے شکریہ پر اس تقریب کا اختتام ہوا۔